وصلي ونسلم على رسوله الكريم. اما بعد، فاوز بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام حضرات، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ درود پڑھیں. اللہم محمد و علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم صلی اللہ علیہ. اللہ رب العزت وحدہ لا شریک اللہ کی یہ سنت ہے چادر شریف، کیونکہ اللہ فرماتا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت و یطہرکم تطہیرا. یہ چادر تطہیر جو اللہ تبارک تعالیٰ نے میدان مباہلہ میں پنجتن پاک پہ اتاری، جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، علی، فاطمہ، حسن اور حسین پہ یہ چادر تطہیر اتاری گئی ہے. اور اللہ نے فرمایا ہے، اللہ فرماتا ہے کہ میں اپنے گھر کی ذمہ داری پاکیزگی کی نبیوں کو دیتا ہوں، میں اپنے گھر کی پاکیزگی نبیوں کو دیتا ہوں، ان کے ذمہ لگاتا ہوں. وعہدنا الی ابراہیم و اسماعیل ان طاہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود. اللہ فرماتا ہے کہ میں نے نبیوں کو کہا، اسماعیل کو اور ابراہیم کو، کہ میرے گھر کو پاک رکھنا ہے، اور اے محبوب، تیرے گھر کو پاک رکھنے کی ذمہ داری میں اللہ اٹھاتا ہوں. اللہ فرماتا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. محبوب، تیرے گھر والوں کو میں نے پاک رکھا ہوا ہے، پاک رکھنا ہے، اور ایسے پاک رکھنا ہے جیسے پاک رکھنے کا حق ہے. تو یہ مرشد کی ذات جو ہوتی ہے، مرشد میں فنا ہونا حسن حسین میں، اور حسن حسین میں فنا ہونا علی مرتضیٰ میں، اور علی مرتضیٰ میں فنا ہونا رسول کریم میں، اور جو بندہ رسول کی ذات میں فنا ہوتا ہے وہ اللہ کی ذات میں فنا ہوتا ہے. تو یہ چادر جو عام، یہ بات نہیں، میں تمام دوستوں کو، یہ اپنی بہنوں کو، بھائیوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ اللہ کی سنت ہے. اور جو بھی چادر کے دن آپ چادر کے نیچے آ کر دعا مانگیں گے، اللہ اپنے پیارے ولی کے صدقے قبول فرمائے گا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ. حبیب حضرت خیر الانام کی چادر جناب فاطمہ زہرا کے تشت نور میں ہے، یہ ہے حسین علیہ السلام کی کو خورشید حشر کا کھٹکا کہ میرے سر پہ ہے میرے امام کی چادر. در حضور پہ حاضر ہے آپ کا بیدم میاں بشیر احمد صاحب، قبول کیجئے آقا غلام کی چادر. تو خدا کا جگانے کا چادر ہے، خدا کا جگانے کا چادر ہے، خدا کا جگانے کا چادر ہے.
आपके दर पे दिया है जाते हैं, आपके दर पे दिया है।
Oh, God.
صاحب بانیان محفل، میں ان کو دل کی ادا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور اس کے باوجود میرے قابل ساتھ احترام بھائی غلام محمد صاحب
جو کہ آپ نے 75 سے تشریف لائے، ان کو دل کی عطا کر رہی ہوں، اسے خوش آمدید کہتا ہوں۔ عزیزان محترم، جتنے بھی دوست احباب باہر کھڑے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ وہ پنڈال کے اندر تشریف لے ہیں اور بادب طریقے سے بیٹھ جائیں، اور سب بیٹھ میں تلاوت کلام پاک سے آغاز کرنا چاہتا ہوں۔ اس سے پہلے ایک مختصر شعر جو کہ آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں۔ یک زمانہ صحبت، یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر اد صد سال آئے اطاعت بیریا۔ اہل بیت کی جو صحبت ہے، ایک وقت کا بیٹھنا 100 سال بیریا عبادت سے بہتر ہے۔ میں تلاوت کلام پاک کے لیے دعوت دوں گا میرے ننے اور منے چھوٹے سے بھتیجے جناب نادیہ علی کو، وہ آئیں گے تلاوت کلام پاک کے لیے۔